बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये टेक्नोलॉजी का दौर है और जिन ममालिक के पास जितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी है वो तरक्की की दौड़ में उतने आगे निकल चुके हैं। अब एक तरफ अरब ममालिक हैं जिनके पास तेल के ख़जाने हैं, दूसरी तरफ यूरोपियन ममालिक हैं, जापान है, अमेरिका है जिनके पास टेक्नोलॉजी है। अब इस दौड़ में पाकिस्तान जैसा मुल्क जो अपने ख़जाने नहीं निकाल सक रहा, जो कर्ज़ों के बोझ तले दबा हुआ है, उसके हाथ एक ऐसी टेक्नोलॉजी लगी है कि वो डायरेक्ट ही अमेरिका और फ्रांस जैसे ममालिक के मुकाबले में आकर खड़ा हो गया है और दुनिया फ्रांस के राफेल तैयारों को छोड़कर पाकिस्तान के पास आ रही है JF-17 थंडर ब्लॉक 3 सीरीज़ के तैयारे ख़रीदने के लिए, जिससे पाकिस्तान फ्रांस की इकोनॉमी के लिए ख़तरा बन चुका है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान की इकोनॉमी इस एक चीज़ से कहाँ पहुंच सकती है। 18 ममालिक हैं इस वक्त जो पाकिस्तान से ये तैयारे ख़रीदना चाहते हैं और उनके पायलट्स आ रहे हैं, पाकिस्तान में ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं। वो कौन कौन से ममालिक हैं और वो क्यों इंटरेस्टेड हैं और इसके बाद पाकिस्तान की मईशत में, पाकिस्तान के दिफा में कितना इनकलाब आने वाला है, पूरी डिटेल हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि भारत, अमेरिका, फ्रांस, इसराइल समेत कितने ममालिक इस वक्त किस कदर तकलीफ़ में मुब्तला हैं और क्यों मुब्तला हैं। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की प्रोडक्शन का एयर कॉम्प्लेक्स कामरा में बाकायदा आगाज़ हो चुका है 30 दिसंबर 2020 से, और हमारे एयर चीफ ने इस तकरीब में एक स्टेटमेंट दी है कि ये जो ब्लॉक 3 होगा ये राफेल तैयारे से कई गुना बेहतर है और हम आपको इसके बारे में डिटेल्स से बता चुके हैं। और ये अल्लाह ताला का एक ख़ास करम है कि हम कम बजट के बावजूद भी भारत से ज़्यादा मजबूत हैं। अब यहीं पे आप मिसाल देख लें कि हम ब्लॉक 3 जो बना रहे हैं वो हमें $25 मिलियन का पड़ रहा है, जबकि भारत ने $95 मिलियन का राफेल ख़रीदा है। फिर हमने आपको ये भी बताया कि चीन और पाकिस्तान ने एक्सरसाइजेस की हैं जिनका नाम शाहीन एक्सरसाइजेस था, और उन एक्सरसाइजेस का जो बैज था, जो लोगो था, उसमें बताया गया कि जब दो ड्रैगन्स मिल रहे हैं तो देखें ड्रैगन किस तरह से राफेल तैयारे को तोड़ रहा है। और एक ड्रैगन JF-17 है और एक J-10 है। और पाकिस्तानी एयरफोर्स के जितने भी पायलट्स हैं उनको हिदायत है कि किस तरह से आपने राफेल तैयारे को गिराना है और क्यों गिराना है। एक तो हमारे शाहीनों में जो फ्रांस की गुस्ताखाना खाकों के हवाले से जो नफ़रत पाई जा रही है, दूसरा भारत का गरूर, उसने राफेल तैयारों को भगवान बनाया हुआ है कि ये हमें बचाएंगे, उनकी पूजा कर रहे हैं। जबकि अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने F-16 से, अपने JF-17 थंडर ब्लॉक 2 से भी इनको बड़े आराम से गिरा सकते हैं, लेकिन ये जो ब्लॉक 3 आ रहा है ये हर लिहाज से फ्रांस से कई गुना बेहतर तैयारा है। तो मकसद ये है कि अगर फ्रांस का राफेल तैयारा एक बार गिरा दिया तो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की जो मार्केट बनेगी दुनिया में, आप तस्वर भी नहीं कर सकते कि पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के दिफा में किस कदर इजाफा हो जाएगा। कहाँ फ्रांस, कहाँ पाकिस्तान। आज पाकिस्तान फ्रांस से बेहतर तैयारे बनाने जा रहा है और अभी उनकी प्रोडक्शन का आगाज़ हुआ है और 18 ममालिक की पाकिस्तान के साथ बातचीत हो रही है जो इन तैयारों को ख़रीदने में इंटरेस्टेड हैं। और कई ममालिक के पायलट्स यहाँ पर आकर ट्रेनिंग लेकर जा चुके हैं, कई ममालिक यहाँ पर ट्रेनिंग कर रहे हैं और कई ममालिक बता रहे हैं कि हम ट्रेनिंग करना चाहते हैं। हमारे पास ब्लॉक 2 सीरीज़ के भी बहुत सारे कस्टमर्स हैं, इंतहाई कामयाब सीरीज़ रही, लेकिन ब्लॉक 3 की प्रोडक्शन का आगाज़ होते ही पूरी दुनिया की नज़रें ब्लॉक 3 पर जम गई हैं। अमेरिका ने जो पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाई थी वो पाकिस्तान के लिए बड़ी मुफीद साबित हुई। अमेरिका हमसे पैसे लेकर हमें F-16 तैयारे नहीं दे रहा था, फिर उसने हमें दिए और ये एग्रीमेंट है कि हम भारत के खिलाफ ये तैयारे इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इन चीज़ों ने पाकिस्तान को इस काबिल बना दिया, इस काबिल होने पर मजबूर कर दिया कि हम अपने तैयारे बनाएं। अब 27 फरवरी को जो हमने एक मुजाहिरा दिखाया था वो JF-17 थंडर थे, वो F-16 तैयारे नहीं थे। उसके बाद से जो पाकिस्तानी तैयारों की मार्केट बनी पूरी दुनिया में, क्योंकि एक तो ये इतने सस्ते हैं और फिर अब जो ब्लॉक 3 आ रहा है वो राफेल से बेहतर है।
اور JF-17 تھنڈر کی ہی سیریز ہے جو جنگ کر چکے ہیں۔ رافیل طیاروں نے ابھی تک کوئی جنگ نہیں کی، اور یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہوتی ہے کہ آپ جو چیز بیچ رہے ہیں کیا اس نے کبھی جنگ کی ہے، کیا یہ جنگ میں استعمال ہوئی ہے، اس کی کارکردگی کیا لوگوں نے دیکھی ہے۔ اب آپ نے ارمینیا آذربائیجان کی جنگ میں دیکھا کہ اسرائیل کے ڈرونز جن کا پوری دنیا میں بڑا نام تھا، لیکن ارمینیا اسرائیلی ڈرونز کو دھڑا دھڑ گراتا رہا جو آذربائیجان نے خریدے ہوئے تھے۔ اور پھر اس جنگ میں جب اس بار جنگ ہوئی تو آذربائیجان نے ترکی کے ڈرونز استعمال کیے، اور آذربائیجان کا کہنا تھا کہ ترکی کے ڈرونز نے ہی ہمیں جنگ جتائی ہے۔ تو اس کے بعد سے آپ دیکھیے کہ ترکی کے پاس ڈرونز کے اتنے بھی آرڈرز آ رہے ہیں کہ ان کی اتنی کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ وہ ان آرڈرز کو پورا کر سکیں۔ یہی کام ہمارے ساتھ 27 فروری کو ہوا، اور اب پاکستان نے پوری دنیا کی ایئر فورسز کو ویلکم کیا ہے کہ آپ پاکستان آئیں، آپ اس کو دیکھیں۔ خریدنا نہ خریدنا وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن ایک بار آ کر آپ اس کو دیکھیں۔ انٹرنیشنل مظاہروں میں بھی یہ اپنا لوہا منوا چکے ہیں، اور اب اس وقت ہمارے پاس 18 ممالک ہیں، جن میں ترکی بھی ہے، جن میں ملیشیا بھی ہے، جن میں انڈونیشیا بھی ہے۔ سب سے زیادہ انٹرسٹڈ آذربائیجان ہے، جس کو ترکی نے بولا کہ اگر بہترین طیارے خریدنے ہیں تو پاکستان سے خریدو۔ بلاک 3 کی جو مارکیٹ ہے وہ یورپ تک جائے گی۔ ارجنٹینیا جو پاکستان سے لے رہا ہے تو پاکستان کے جو طیارے ہیں اس کی مارکیٹ امریکہ میں بھی چلی جائے گی۔ ظاہر ہے ایک ملک خریدے گا تو دوسرے ممالک بھی انٹرسٹ شو کریں گے۔ ارجنٹینیا سے وفد آیا تھا، ایک ڈیلیگیشن آیا تھا 2017 میں، انہوں نے وزٹ کیا تھا اور وہ بڑے امپریس ہوئے تھے۔ پھر آرڈر انہوں نے ہمیں 2020 میں دیا، کیونکہ بجٹ کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، اور پھر یہ بھی دیکھا کہ پوری دنیا میں اتنی زبردست ٹیکنالوجی اتنے کم قیمت میں کوئی بھی نہیں دے رہا۔ اب پاکستان کا جو ہدف ہے وہ 50 ممالک کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور اس سے آپ دیکھیں کہ پاکستان کی معیشت میں، پاکستان کی ڈیفنس میں کتنی زبردست تبدیلی آئے گی، حیرت انگیز تبدیلی۔ اب بھارت بھی تیجس طیارے بنا رہا ہے، لیکن بھارت کا اسلحہ جس طرح ارمینیا نے بولا کہ ہم نے بھارت سے ریڈارز خریدے تھے، اور جب جنگ ہوئی تو وہ ریڈارز ہمیں بتاتے ہی نہیں تھے کہ آذربائیجان کے طیارے ہماری حدود میں داخل ہو چکے ہیں، تو ہمارے ہارنے کی ایک بہت بڑی وجہ بھارتی اسلحہ تھا۔ تو مارکیٹنگ کے حوالے سے تو بھارت ہم سے بہت آگے ہے، لیکن دنیا ایک سوال کرتی ہے، جب بھی آپ کی ڈیل ہونے لگتی ہے تو آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا ان طیاروں کو جنگ میں استعمال کیا گیا ہے، تو بھارت کا جواب ہوتا ہے نہیں۔ تو جب آپ کی ایئر فورس خود ان طیاروں کو استعمال نہیں کر رہی تو اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ ہمیں اپنے تیجس بیچ رہے ہیں اور خود دوسرے ممالک کے طیارے استعمال کر رہے ہیں، اور وہ دوسرے ممالک کے طیارے بھی JF-17 تھنڈر سے مار کھا رہے ہیں، اور پاکستانی ایئر فورس جس کا دنیا میں اتنا بڑا نام ہے وہ خود ان طیاروں کو استعمال کر رہی ہے، تو واقعی میں اس میں کوئی بات تو ہوگی۔ جب ہم نے پہلی مرتبہ JF-17 تھنڈر بنایا تھا جو بلاک 1 تھا، اصل چیز وہی ہوتی ہے، اسی نے دنیا میں اپنا لوہا منوا لیا تھا۔ پھر جب بلاک 2 بنتا ہے وہ جدید فیچرز کے ساتھ ہوتا ہے، بلاک 3 میں مزید فیچرز ایڈ کیے جاتے ہیں۔ اب یہ جو ہمارا بلاک 3 سیریز ہے یہ رافیل طیاروں کا، یورو فائٹرز کا مقابلہ کرتا ہے، اور اس کے بعد جو اگلی سیریز آئے گی وہ J-20 اسٹیلتھ فائٹر اور امریکہ کے جو F-35 اسٹیلتھ فائٹر ہیں وہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی والے ہوں گے انشاءاللہ۔ اور اس چیز میں پاکستان نے اپنا لوہا منوا لیا تو آپ یقین کریں کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ بڑے بڑے خزانوں کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے۔ اب بھارت کے جو تیجز ہیں ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بھارت جب بھی کسی ملک کو پروپوزل بھیجتا ہے کہ آپ ہمارے یہ طیارے خریدیں، تو ہر ملک سب سے پہلا سوال یہی کرتا ہے کہ کیا آپ اپنی ایئر فورس کے لیے یہ طیارے یوز کر رہے ہیں، تو بھارت کا جواب ہوتا ہے نہیں۔ اور پاکستان جب پروپوزل بھیجتا ہے تو پاکستان سے بھی یہی سوال کیا جاتا ہے، تو پاکستان کا جواب ہوتا ہے کہ ہاں۔ پھر اس کی کارکردگی بھی بتائی جاتی ہے، جو انٹرنیشنل لیول پر جو ایئر فورسز کے مظاہرے ہوتے ہیں اس میں جو پاکستان نے کامیابیاں حاصل کی ہیں وہ بھی ہم بتا سکتے ہیں۔ جو جنگوں میں ہم نے استعمال کیا JF-17 تھنڈر کو، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھارت کے خلاف ہم نے استعمال کیا، ان کے طیارے گرائے، تو یہ ہماری بہت بڑی اچیومنٹس ہیں۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔